پہلے تاغوت کا انکار کرو پھر اللہ پر ایمان لاؤ، تب ایمان معتبر ہے. تاغوت کسے کہتے ہیں؟ تغا سے بنا ہے، تغا طغیانی، دریا اپنے حدود کے اندر بہ رہا ہے لیکن اب یہ کہ اس کی پانی ادھر چھلک گیا ہے، اپنے حدود سے کناروں سے نکل گیا، اسے کیا کہتے ہیں؟ طغیانی. تو انسان کا اور جنوں کا مقام کیا ہے؟ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے نہیں پیدا کیا جنوں اور انسانوں کو مگر اس لیے کہ میری بندگی کرے. جو حد بندگی سے تجاوز کرے گا وہ تاغوت ہے، چاہے وہ ایک فرد ہو، کوئی ادارہ ہو، کوئی ریاست ہو. میں نے یہ تین چیزیں گن دی ہیں. انفرادی حیثیت سے میں اپنے حد بندگی سے تجاوز کرتا ہوں اگر تو میں تاغوت ہوں. کوئی ادارہ آپ نے بنایا ایسا اس میں لمیٹیشن نہیں ہے اللہ کے احکام کی، تاغوت ہے. ریاست آپ نے قائم کی حاکمیت عوام کے لیے یا حاکمیت کسی ایک خاندان کے لیے، وہی تاغوت ہے. اس کی نفی، اس کا انکار، اس کے خلاف بغاوت کر کے ایمان لاؤ گے تو ایمان معتبر ہے.